کوئے شیر یزدان کبھی دیوار ہلتی ہے تو در کانپ جاتا ہے علی کا نام سن کر خیبر اب بھی کانپ جاتا ہے لال میری پتے رکھیو بلا سرکار ایسا پیر ملیا داری داری دے گا دایا کیتیا لیا
حضرات زبکار الحمدللہ عرش پاک کا آج پہلا دن انتہائی خوبصورت اور حسین انداز کے ساتھ اختتام پذیر ہوا۔ میں دل کے تھا گرائیوں سے